لاہور کے مقامی ہوٹل میں ہونے والی تعارفی تقریب میں بزنس ڈیولپمنٹ مینیجر شاہ نواز چیمہ، کاشف زورین سمیت ڈیلرز کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ شرکا نے اربن سول کی نئی ورائٹی کو پائیدار اور آرام دہ ہونے پر سراہتے ہوئے گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر بزنس مینیجر شاہ نواز چیمہ نے کہا کہ ہم اپنے پروڈکٹس روایت سے ہٹ کر اور پاؤں کی صحت اور خوبصورتی کو مد نظر رکھتے ہوئے تیار کرتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ اربن سول کے جوتے پائیدار اور جدید طرز کے ہوتے ہیں۔ اس دفعہ ہم نے کلرز کے اوپر بھی بڑا پلے کیا، تو ینگسٹر کو اٹریکٹ کرنے کے لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈفرینٹ کلرز کے جوتے یہاں رکھے ہوئے ہیں، اور امید یہی ہے کہ جیسے اپریسیشن ہمیں مل رہی ہے ینگسٹر کو یہ اپیل کریں گے۔